دوا دینا امیروں خبر سا، دعا دینا فقیروں خبر سا، تم حیر دوا دے جیے، ہم فقیر سے دعا لیجیے، اپنے حصے کے دیے جلا دے جیے، کرونا کو عزم سے بگا دے جیے، اپنے حصے کے دیے جلا دے جیے، استقلال سے کرونا بگا دے جیے، اپنی قوم سے وفا کے جیے، ذمہ داری نبا لیجیے، ذمہ داری نبا لیجیے۔